جب بڑا کر دیا میرے رب نے مجھے جب بڑا کر دیا کس کی ہمت میں جھکو اب کی راتیں مجھے ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ پورا مجمع مل کر میرے ساتھ پڑے اس آیت کو ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ ہاتھا مل سکے رکھ کر بول دیجئے یا رسول اللہ کہ قتل کی بات سن کر نبی نے کہا قتل کی بات سن کر نبی نے کہا کر رہا ہے حفاظت تو میری خدا کر رہا ہے حفاظت تو میری خدا میری آواز کو من فضل رب هذا من فضل رب بالکل نئی چیز پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کر لیجئے ایک مرتبہ پیچھے والے لوگ بھی اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں سبحان اللہ کہ ہوں محمد کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہوں محمد کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہوں علی فاطمہ کا کھلایا ہوا پورا مطلب ایمان حسین کے نام پہ اپنے ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ ہوں محمد کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہوں علی فاطمہ کا کھلایا ہوا اور غیر ممکن حضرت تشریف لے آئے ہیں آپ ان کا کردار کریں ماشاء اللہ ماشاء اللہ اگر آپ کو اچھا محسوس ہو رہا ہے تو محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ امام حسین کے نام پر اپنے ہاتھ اٹھا کر بولیے یا رسول اللہ کہ ہوں محمد کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہوں علی فاطمہ کا کھلایا ہوا ہوں محمد کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہوں علی فاطمہ کا کھلایا ہوا غیر ممکن ہاں
رب آزا من فضل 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 رب. کے نام پر اپنے ہاتھ اٹھا کر بول دیں سبحان اللہ. ملاحظہ کر لیجئے کہ میری سانسوں میں ہے زندگی کی طرح. اچھا لگ جائے تو محبت سے نوازیے. کہ میری سانسوں میں ہے زندگی کی طرح, میری آنکھوں میں ہے روشنی کی طرح, میری سانسوں میں ہے زندگی کی طرح, میری آنکھوں میں ہے روشنی کی طرح. میری آنکھوں میں ہے روشنی کی طرح, میری سانسوں میں ہے زندگی کی طرح, میری آنکھوں میں ہے روشنی کی طرح, میری سانسوں میں ہے زندگی کی طرح. کہ یہ وہ نعمت ہے جو سب کو ملتی نہیں, یہ وہ نعمت ہے جو سب کو ملتی نہیں, اور کلی ہر ایک دل میں کھلتی نہیں, اور کلی ہر ایک دل میں کھلتی نہیں, یہ وہ نعمت ہے جو سب کو ملتی نہیں, اور کلی ہر ایک دل میں کھلتی نہیں. اور میں تو بیمار ہوں اپنے سرکار کا, واپس بول دیجئے سبحان اللہ. کہ بارگاہ خدا میں ہے اتنی دعا, بارگاہ خدا میں ہے اتنی دعا, پیش آئے کبھی بھی نہ رنجو بلا, بارگاہ خدا میں ہے اتنی دعا, پیش آئے کبھی بھی نہ رنجو بلا. ہاتھ پھیلے نہ یہ غیر کے سامنے, ہاتھ پھیلے I'm not.
ربی.